नौजवानान वतन आओ कोई काम करें, नौजवानान वतन आओ कोई काम करें, आओ उजड़ी हुई बस्ती को फिर आबाद करें, आओ जकड़ी हुई रूहों को फिर आज़ाद करें, आओ कुछ पेरवी मसल के परहात करें, ये नहीं शर्त वफा बैठ के आराम करें, नौजवानान वतन आओ कोई काम करें। स्वात में जब से कहा गया कि अमन आ गया है तो हम सोचते रहे कि अमन आ गया है तो अब हमें सबसे पहले प्रायोरिटी किस सेक्टर को देनी चाहिए जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ हो। इस सिलसिले में हमने काफ़ी डिस्कशंस के बाद ये सोचा कि चूँकि इस पिछले 22-23 महीनों के जंग व जदल और बम धमाकों, खुदकशों और बहुत परेशान हाली के बायस हमारा यूथ जो है वो इंतहाई सफ़र हुआ है। उनकी न सिर्फ ये कि उनका तालीम सफ़र हो गया बल्कि उनका जहन जो इस अरसे में ट्रामा में चला गया। तो उसके लिए हमने सोचा कि हम एक ऐसी एक्टिविटीज़ से इब्तिदा कर लें जिसमें यूथ शमूलियत कर लें। दरमियान में बहुत सख्त हालात आए, जो इंतहा पसंदी थी, इतनी खूबसूरत वादी में इस किस्म के हालात का पैदा होना ये बहुत अफसोसनाक है। और उसकी वजह से जो लोगों को मसाइब झेलने पड़े, जो जहनी कशमकश के शिकार हुए, जो जानें और अमलाक ज़ाया हुए, तो ये सब बहुत अफसोसनाक है। लेकिन ये एक हकीकत है कि ये हुआ। फिर उसके बाद ये जो एक अमन का फ़िज़ा बन गया है तो ये हम सब की ज़िम्मेदारी है कि हम इसको तक़वियत दें, इसको कंसोलिडेट करें, इसको आगे बढ़ाए, आम करें कि लोगों में एक मुरव्वत का, टॉलरेंस का रवैया आए। वादी स्वात जो दरअसल एक रियासत थी, 1917-1918 में कायम हो गई। इस रियासत ने आम लोगों में इदारों के साथ समाजी तौर पे और सियासी तौर पे वाइब्रेंट इदारों को तश्कील करने में कामयाब हो गए थे। बदकिस्मती से 80 की दहाई से लेके अब तक जो अमल इस पूरे खित्ते में हुआ, स्वात में ये अमल शुरू हुआ 1989 में तहरीक नफाज शरीयत मुहम्मदी की तंजीम की बुनियाद रखने से, और ये अमल आगे चलता गया और यहाँ तक पहुँचा कि 1998 में बाकायदा एक फतवा जारी कर दिया गया मौलाना सूफी महमद और दूसरे लोगों की तरफ से, जिसमें स्वात के आम नौजवानों को जिहादी तरबियत या क़िताल की तरबियत या जंगी तरबियत देने के लिए मराकिज़ भी कायम किए गए और उसमें उन पे ये फ़र्ज़ भी कर लिया गया। मैं सबसे पहले अपने आप को, अपने आवाम को, अपने लोगों को इन सारी क़बाहतों का ज़िम्मेदार गर्दानता हूँ, क्योंकि अगर हमारी आंखें खुले हो, हमारी जहन खुले हो, हमारी दिल खुले हो तो ऐसी चीज़ें जो है, इन चीज़ों का वक़ूफ़ पज़ीर होना नामुमकिन है। कुछ अरसा पहले 2004 में यहाँ पे एक FM रेडियो जो फजलुल्लाह नामी एक शख्स ने कायम किया और वो मुख्तलिफ़ लोगों की जो बाहर अरब ममालिक में रहते हैं उनकी मदद से ये मुख्तलिफ़ किस्म के FM रेडियो चैनल्स कायम किए गए। उसके ज़रिए एक नज़रियाती तालीम शुरू हो गई। पंजाब के इंटीरियर में कुछ अरसा पहले तक, कुछ 10-15 साल पहले, इंटीरियर में लोग बैलों को हल चलाने के लिए जब इस्तेमाल करते थे तो उसके आंखों पे कोपे चढ़ाते थे। वो कोपों का मकसद ये होता था, जब मैं लोगों से वैसे पूछता था कि भाई आप लोगों ने ये कोपे क्यों चढ़ाए, तो वो कहते कि हमने ये चढ़ाए ताकि इनका ध्यान एक तरफ रहे, ये इधर उधर मुमारी न करे और ये सिर्फ अपने हल चलाने के लिए तैयार रहे, बस। उस नज़रियाती तालीम से उन्होंने जो मार्जिनलाइज्ड क्लास थी, उस मार्जिनलाइज्ड क्लास को रिजेंटमेंट रियासत के ख़िलाफ़ जो रियासती वैक्यूम्स थे, जो इदारों में खिलाएँ थी, उन खिलाओं के ख़िलाफ़ जो लोगों का रिजेंटमेंट था उसको इस्तेमाल करके बाकायदा एक मिलिशिया बनाया, फिर आम रिसोर्स बेस बनाया और फिर रियासती इदारों को पसपा करने के लिए
دہشت گردی کا طریقہ اپنایا اور لوگوں کو اور اس سوسائٹی کو دوسرے علاقوں سے کاٹنے کے لیے خوف کی فضا قائم کر دی. ہمیں نہ اپنی حکومت کو بلیم کرنا ہے، نہ اپنی سیکیورٹی فورسز کو. کمزوریاں سب کی ہے، خامیاں سب کی ہے، لیکن سب سے زیادہ ذمہ داری ہماری تھی. ہم نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی. ہم نے اپنے اس ملک کو کی حفاظت کے لیے ہم نے ایسا لائحہ عمل نہیں بنایا، بلکہ ہم سوئے رہے. ہم ایک ڈریمنگ کی کیفیت میں رہے، ہم مزے لیتے رہے، لیکن ہم نے اپنے سراؤنڈنگز کو نہیں دیکھا. ٹی وی پہ پابندی لگا دی گئی، گرلز ایجوکیشن پہ، لڑکیوں کی تعلیم پہ پابندی لگائی گئی، پولیو ویکسینیشن پہ پابندی لگائی گئی، لوگوں کی موومنٹ پہ پابندی لگائی. یہاں تک کہ یہ جو زندگی سے بھری ہوئی وادی تھی، جو قدرتی حسن اور فطری حسن سے بھری ہوئی وادی تھی، اس وادی کو بے زندگی کر دیا، اس وادی سے زندگی نچوڑ لیا، اور یہاں تک کہ لوگ خوف و ہراس کی زندگی بسر کرنے لگ گئے. خوشحالیوں میں نشیر مطلب سہولت ہی کرنا مطلب حالات خراب ہے، لیکن خوشحالی نہیں کرنا مطلب خوشحالی کو بالو رشی بده ملک الله امن ناولی از من خدای دې پر سره اتفاق نصیب. یہاں پر جو ہے ٹورزم کی بہت زیادہ پوٹینشیل موجود ہے، ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو سے بھی اور سینک پوائنٹ آف ویو سے بھی. تو اس طرح اگر امن رہا تو انشاءاللہ یہاں ٹورزم میں بہت زیادہ بہتری آئے گی، اور دن بدن جو ہے حالات بہت صحیح ہوتے جا رہے ہیں. یہاں پر تقریباً کوئی 750 ہوٹل اور ریسٹورنٹ ہے سوات ویلی میں. یہاں پر فارنر ٹورسٹ بھی آتے ہیں، اور لوکل جو پنجاب، کراچی سے، ادر پروونسز سے بھی بہت زیادہ ٹورسٹ یہاں آتے ہیں. تو یہاں پر ٹورسٹ کی بہت زیادہ پوٹینشیل موجود ہے. انشاءاللہ حالات جو ہے دن بدن بہتر ہوتے جا رہے ہیں. ہماری امید ہے کہ آئندہ جو ہے یہاں یہ ٹورزم کا بہت اچھا وہ ثابت ہوگا، کیونکہ یہاں 70% انحصار لوگوں کا جو ہے وہ ٹورزم پر ہے. زموږ نن اولنۍ ورځ ده چې موږ دکاندارانو دکان وکلاو کو د شیشې میشې د ټولې صفایي وکړه. ماشینانو چې کړو ماشینان بند دي، ماشینان بس چې کو نور ورو په قلاره به کار کوو چې یو نیم ماشین د سٹارټ شي زمونږ کار به روان شي. ہمارے پاس اس فش ایکویریم میں ایک ٹرٹل تھی اور مچھلیاں تھی. مچھلیاں تو خوراک کی کمی کی وجہ سے وہ مر گئی، اور ٹرٹل جو ہے وہ پانی میں بھی رہائش پذیر ہوتا ہے، خشکی پر بھی. تو وہ تقریباً 3 مہینے بعد جو تھا وہ بالکل زندہ تھا، لیکن کمزور ہو چکا تھا. اور یہ جو جنگ ہوا یا جو بھی چیز ہوا، میں کہتا ہوں اس کے پازیٹیو کنسیڈریشنز اتنے ہیں کہ یہ جو تباہی و بربادی ہے وہ اس کے سامنے مجھے کم اس لیے نظر آ رہی ہے کہ اس جنگ نے ہمیں جگایا. اس جنگ نے ہمیں یہ سمجھایا کہ ہمیں ہر طرف دیکھنا ہوگا. ہم نے سیاست کے، ہم نے ذاتیات کے، ہم نے خاندانوں کے یہ کوپے اتارنے ہوگے. اگر ہم اب بھی یہ کوپے اتار نہ سکے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا کوئی مستقبل نہیں، ہماری کوئی زندگی نہیں، اور ہمیں مزید تباہی و بربادی کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا. ماضی کا جو ہوا تو وہ تو ہوا. ہاں، اس میں سے حکومت کو بھی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ وہ یہ جو سزائیں ہے اس کو بھی مناسب انداز میں دے، کہ بے انصافی نہ ہو. اور انصاف ایک کلیت ہے، انصاف صرف عدالت کے نام نہیں ہے کہ عدالت انصاف دے گا. ہمارے معاشرے میں ایسے رویے ہونے چاہیے، ہماری حکومتوں کا یہ انتظام ہونا چاہیے کہ لوگوں کو امن کا احساس ہو، یعنی تحفظ کا احساس ہو. اور نور مونگ پا بارودو کی سا ناخلو، نور مونگ پا بارودو کی سا ناخلو، دی گلشن کی واڑا گلالی بیو. نور مونگ پا بارودو کی سا ناخلو، دی گلشن کی واڑا گلالی بیو. بس د جنگ بیگل نور اوریدے نشو، بس د جنگ بیگل نور اوریدے نشو. مونگا ترندم یو، موسیقی بیو.